वालेकुम जी, वेलकम करता हूँ आपको मुर्तज़ा गार्डन चैनल पे जी। आज मैं घिया तोरी के बारे में बताऊँगा और एक दो पैगाम भी हैं वो आखिर में बताऊँगा। तो ये आपको बता दूँ कि तोरियों के अंदर डिफ़ेक्ट किस तरीके से आता है और किस तरीके से ये ख़राब होती हैं, किस तरीके से ठीक होती हैं। और आपको बता दूँ घिया तोरी के बारे में लोग काफ़ी पूछते हैं। ये उम्र के लिहाज के हिसाब के मुताबिक जो होता है काम, ये भी चीज़ आज आप लोगों के साथ मैं शेयर कर दूंगा। यहाँ लोग पूछते हैं तोरी इतनी बड़ी हो गई है, हमारे घर में तोरी हैं तो वो लग नहीं रही। एक तो ये लोगों का सवाल जो है इसको कन्फर्म करूंगा। जो हॉनर अल्लाह ताला की ज़ात ने मुझे तजर्बा दिया है, मेरी ये दुआ है कि अल्लाह ताला सभी के पास इस तरीके का तजर्बा हॉनर होना चाहिए, लेकिन प्रैक्टिकल और मेहनत करने के बाद ऐसी चीज़ जो है वो आपके पास आती है। तो सबसे पहले मैं शुरू कर लेता हूँ इसके जो खूबियाँ हैं तफसील से अच्छी तरह से। अगर आप पूरा प्रोग्राम देखेंगे तो आप वेजिटेबल सब्ज़ी को लगाने में काफ़ी आप कामयाब इंशाल्लाह हो जाएंगे। जिस चीज़ के जो नए लोग हैं उनको भी समझ आ जाएगी, जो पुराने देखते रहते हैं उनको भी समझ आ जाएगी, चाहे कोई चैनल वाला हो चाहे कोई और हो। तो ये चीज़ के ऊपर आपने अच्छी तरह से गौर करनी है और इसको समझना है, तो फिर आप गार्डियन का शौक़ भी ज़बरदस्त तरीके से कर सकते हैं। तो चले मैं शुरू कर लेता हूँ। सबसे पहले सीड से शुरू कर लेता हूँ, ठीक है। जो लोग कहते हैं जी हमारे पास तोरियाँ हैं, तो वो तोरियाँ बड़ी देर देर से तोरियाँ लग रही हैं। कुछ कहते हैं जी लगी नहीं है, कुछ कहते हैं इसको परेशान हो के इनको निकाल ही देते हैं कि जी तोरी तो लग नहीं रही, तो ये तो फजूल है, इसको निकाल देते हैं। बिल्कुल ऐसा ना करें। आपको इस जैसे प्रोग्राम जब देखते हैं तो आपको समझ आ जाती है कि ये चैनल वाले ने ये बात की है, उसको आप कन्फर्म करें फिर लोगों को पब्लिक करो। ठीक हो गया। सबसे पहली बात आपको बता देता हूँ कि आपको जो अच्छे वाले सीड मिल जाते हैं वो सीड आप जब लगाते हैं, एक सीड आपको, अगर आप ये सीड खुद तैयार करते हैं तो अच्छी तरह से इसको गौर से समझ लें। जो शुरू शुरू में से इसको तोरियाँ लगनी शुरू हो जाएं, तो सबसे पहले वाली जो तोरी इसको लग रही होती है उस तोरी को आपने बिल्कुल भी नहीं उतारना, ठीक है। बिल्कुल उसको आपने उस तोरी को नहीं उतारना, उसको खड़ी रहने देना है, उसको संभाल के रखना है ताकि आप उसके अच्छे से सीड निकाल सकें। आप जब भी तोरी लगाएंगे और इंशाल्लाह ताला फौरी तौर पर जब लगाते जाएंगे तो उसको तोरियाँ फौरी तौर पर लगनी शुरू हो जाएंगी। अगर आप इसको पूरा सीज़न तोरियाँ का खा के जो एंड पर जाकर इसको तोरी लगती है, अगर आप उसके सीड इसके इस्तेमाल करते हो तो फिर उसको उसी के टाइम के हिसाब के मुताबिक ही जाके तोरी लगेगी। ओके हो गया, ये आपके ज़हन में बात आ गई होगी। दूसरी आपको बात बता दूं कि महीने में आप इसको 2 दफ़ा स्प्रे करनी है। ठीक हो गया। अब आ जाते हैं इसकी तोरियाँ के डिफ़ेक्ट की तरफ। कुछ लोग ये कमेंट कर देते हैं जी तोरी क्या हमारे पास लग रही हैं, तोरी कुछ स्ट्रेट होती हैं, कोई इसमें जो है ना वो ज़्यादातर जो है ना वो टेढ़ी मेढ़ी सी हो जाती हैं। इसके बारे में भी कुछ बताएं। तो इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। जो मैंने आपको इसके सीड के हवाले से मैंने बताया वो चीज़ भी आपको चेक करवाऊंगा कि इस तरीके से आप भी कर सकते हो। तो ये देखें, अगर आप तोरी की अगर इसको लगा लेते हो तो अगर ये काम करने के लिए हमेशा जो मैं एक्सपेरिमेंट प्रैक्टिकल काम करता हूँ तो सबसे पहले पौधे को अलग अलग तरीक़ों से लगा देता हूँ। किसी को बिल्कुल मिट्टी के ऊपर रख के लगा देता हूँ, किसी को मिट्टी के नीचे घसोर कर लगा देता हूँ, किसी को सेंटर में रख के लगा देता हूँ। इन तीनों का रिज़ल्ट चेक करता हूँ कि इनके बेस्ट रिज़ल्ट कौन सा होता है। उसके बाद मैं ये मुकम्मल मैंने जितने भी काम ये इस फील्ड में बचपन से सीखा है और लोगों को बताया है, वो प्रैक्टिकल ओरिजिनल बेहतरीन होता है। ये बात आप ज़हन में रखना, ठीक है। उसके अंदर जो चीज़ बेस्ट है फिर वो मैंने आप उनको बतानी होती है, जो सेकंड बयानी है वो बतानी होती है ताकि उसको अच्छी तरह से समझ आ जाए कि ठीक तरीका ये होता है। चलें जी, अब आ जाते हैं। अब ये तोरी देखें, जो पहले वाली मैंने आपको तोरी चेक करवाई है, अब इसको देख लें। यहाँ से ये मोटी है और यहाँ से इसकी ये तरीका है, ठीक है। अब दूसरी तोरी के पास आपको ले जाता हूँ। ये तोरी देख लें, ये थोड़ी सी कुंडली सी बनी हुई है, ठीक हो गया।
اور یہ اس طریقے کی جب علامت ہوتی ہے، اس کے اندر خوبیاں ہوتی ہیں، دو خوبیاں ہوتی ہیں۔ یہ توری کا مطلب ہے کہ یہ نیچے کی طرف لٹک جائے۔ اگر اس کو نیچے لٹکنے کا موقع نہیں ملتا کسی چیز کے اوپر، اس کا اگر اس طریقے کی یہ اٹیک ہو جاتا ہے تو یہ پھر مڑ جاتی ہے۔ اگر یہ نیچے کی طرف اس کو موقع ملتا ہے نیچے لٹکنے کا تو وہ مڑتی نہیں ہے، پھر وہ اسٹیٹ ہی جاتی ہے، جیسے کہ یہ والی اسٹیٹ جا رہی ہے، دیکھ لیں یہ بالکل سیدھی ہے اور سیدھی جائے گی۔ اب یہ چیز آ گئی تو جو توری خراب ہو رہی ہے، مڑ رہی ہے، اس کی جو یہ چیز میں نے بتائی ہے، اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ آپ جب توری کا سیڈ لگاتے ہو اس کو نیچے گسور کر لگانا ہے تاکہ نیچے سے اس کا مڈ جو ہے وہ بہترین قسم کا بنے، اور نیچے کی سطح جو مٹی کی ہے وتر والی، اس کے اندر اس کی گروتھ بیسٹ طریقے سے چلے اور اس کو پوری پراپر خوراک ملے۔ جب آپ اوپن رکھ کے لگائیں گے تو پھر اس جیسا رزلٹ آئے گا۔ اب میں آپ کو اس کا مڈ چیک کروا دیتا ہوں، یہ دیکھیں دوسری طرف بھی میں نے لگائی ہوئی ہیں، وہ دور ہے، وہ بھی میں آپ کو کسی دن چیک کروا دوں گا۔ اچھا یہ دیکھیں، اب یہ اس کا مڈ ہے، یہ بالکل اوپر ہے، اس کی وجہ سے یہ جو چیز آ رہی ہے اس کے اندر تھوڑی سی بیماری ٹائپ توری موٹی پتلی ہو رہی ہے، اور اس کے علاوہ جو مڑ رہی ہیں زیادہ تر یہ چیز آ رہی ہے، تو اس کا فالٹ ہوتا ہے یہ ذہن میں رکھنا، سیڈ کو گہرائی میں جا کر لگانا ہے بہترین طریقے سے۔ اب آ جاتے ہیں جو اس کا شروع میں سے جو توری لگتی ہے اس کا آپ نے جب سیڈ تیار کرنا ہوتا ہے، ایک آپ نے اسپیشل رکھنی ہوتی ہے۔ اب میں آپ کو وہ چیک کروا دیتا ہوں، یہ دیکھیں یہ تھوڑا سا نا، یہ دیکھیں یہ چیز آ گئی ہے۔ اب اس میں یہ توری دیکھو، یہ والی یہ توری آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ میں نے سنبھال کے اسی لیے رکھی ہوئی ہے، اس کے میں سیڈ تیار کروں گا اس توری کی، تاکہ وہ بیسٹ طریقے والے ہوں سیڈ، جس کو بھی دیں اچھے سیڈ دیں۔ تو آپ کو یہ چیز بتا دوں کہ توری کو مہینے میں 2 دفعہ گوڈی کر لے جب بھی لگائی ہوگی۔ جو لوگ کہتے تھے دیر سے لگی نہیں ہے، بیلیں نکال دی ہیں توری کی، ان کے لیے بھی میں نے بتا دی ہے، پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، ضرور لگیں گی۔ 2 دفعہ اس کو سپرے کرنی ہے، 2 دفعہ مہینے میں گوڈی کرنی ہے، تو یہ توری ویجیٹیبل جو سبزی میں آتی ہے یہ بیسٹ اور بہت ہی اچھی چیز ہے۔ آپ گھر میں چیز تیار کر کے کھاتے ہیں، اس کے رزلٹ کا آپ کو سارا کچھ ڈیٹیل کے ساتھ پتہ ہوتا ہے، میں نے اس کو یہ ڈالا تھا وہ ڈالا تھا، اس کے حساب سے اس کا رزلٹ اور ذائقہ کوالٹی پائیدار اچھی ہوتی ہے۔ چلیں جی اب آ جاتے ہیں جی، یہاں پر میں نے دیکھا ہے کہ جو ہے نا یہ ذہن میں رکھنا، اگر خاتون لیڈیز ہے تو اس کام کے اندر اس کو فائدہ کیا ہے، نقصان کیا ہے۔ ایک تو یہ بتا دوں کہ اگر فارغ ٹائم آپ کے پاس گھر میں عورت کے پاس اگر ہے، وہ بیٹھی رہے گی گھر میں، ان کے ایک تو بیماریاں بھی زیادہ اٹیک کرتی ہیں، دوسرا ان میں تھوڑا سا اگر وہ ورکنگ کرتی ہیں، یعنی کہ اگر گھر میں انہوں نے سبزی لگائی ہوئی ہے یا پودے لگائے ہوئے ہیں، ان کی دیکھ بھال کرتے ہیں، تو مٹی جو ہوتی ہے مٹی کے ساتھ اپنا رشتہ بنائیں، مٹی میں آپ ہاتھ لگائیں، اور مٹی کے ساتھ جس طریقے اگر آپ کام کرتے ہیں تو آپ کی کافی بیماریاں جو ہے نا وہ ختم ہو جاتی ہیں، اور بیماریاں آپ کے اوپر اٹیک بھی نہیں کرتی۔ مٹی کے ساتھ خاص طور پر اپنا رشتہ بنا کے رکھو۔ یہاں پر میں نے دیکھا ہے ابا جی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو صحت تندرستی دے، وہ بڑا پودوں سے پیار کرتے ہیں، تو ان کا جو میاں ہے وہ اس دنیا میں نہیں رہے، وہ چلے گئے، تو ابھی انہوں نے پودوں سے اتنا پیار کرتی ہیں کہ انہوں نے مجھے اسپیشل کہا کہ مرتضیٰ صاحب آپ ہمارے میاں کے نام کے اوپر، ٹھیک ہے، میں یہ چاہتی ہوں کہ ان کے لیے کوئی پھلوں کے، کوئی ہماری گھر کی فیملی کے سمجھ لیں کہ اگر 10 بنتے ہیں 12 بنتے ہیں پلانٹس پھولوں والے جو ہے نا، یہ آپ کو میں اس کے مزدوری بھی سارا کچھ انہوں نے اوکے کی ہے، تو انہوں نے پیسے بھی دیے پودوں کے کہ ان کو آپ اس جگہ پر لگائیں جس جگہ پر کوئی آدمی اس کی دیکھ بھال کرے، اس کو پانی ڈالے، تو فی سبیل اللہ انشاءاللہ وہ جہاں پر بھی پودے لگیں گے پھل والے ہوں گے یا وہ پھولوں والے ہوں گے، تو ہماری فیملی کو ان پودوں کی دعا پہنچے گی۔ جب وہ مٹی میں اس کی کیئر ہوگی، پانی لگے گا، وہ پودے بڑے ہوں گے، پھل والے ہوں گے، وہ میرے میاں کے لیے بھی تاحیات ساری زندگی کے لیے، یعنی کہ وہ پودا دعا کرتا رہے گا، جس کے وہ پودا نام کا لگا ہوتا ہے، یاد رکھنا۔ جو پودا فروٹ پھل والا پودا
انسان کے نام پر لگتا ہے، جو پودا جو وہ انسان اس کو کھاتا ہے وہ شکر الحمدللہ پڑھتا ہے، اور اس کی تمام جو دعا ہوتی ہے اس انسان کو ہی جاتی ہے۔ آج کا ہمارا اتنا ہی پروگرام تھا، تو ملتا ہوں کسی اگلے پروگرام کے ساتھ، تب تک اللہ نگہبان۔